सर्जरीज उनकी होनी है 6 हफ्ते में नहीं हो सकती थी। 6 हफ्ते में उनके सारे टेस्ट मुकम्मल हुए, जिन टेस्ट की रिपोर्ट जो हैं वो हमने अदालत में जमा करा दी थी। उनको प्रॉबेबली महीने और साल लगेंगे उनके इलाज के लिए। उनको इलाज चाहिए और वो ओवर द मंथ्स और ईयर्स उनको होगा। एक सर्जरी से वो रिकवर करेंगे तो उनका दूसरा, रिकवर करेंगे तो उनका तीसरा इलाज होगा। अच्छा, शायद ये प्रिंसेस शहजादी है ना, ये शायद जो शहजादी साहिबा प्रिंसेस, ये बात भूल गई थी कि इनके अब्बा जी कुतुबुद्दीन साहब ने इस मुल्क पर 3 बार हुकूमत की है और एक ऐसा हॉस्पिटल ना बना सके कि जिसमें वो अपना या अपने किसी नौकर का ही इलाज करवा सकते। जितना तवील इलाज प्रिंसेस साहिबा बता रही थी, शहजादी साहिबा बता रही थी, इससे बेहतर है कि बंदा ला इलाज ही हो जाए। प्रिंसेस के मुताबिक अब्बा जी जो कि कुतुबुद्दीन शरीफ साहब थे, नवाज शरीफ की तकरीबन हर शरेआन बंद हो चुकी है, हर चीज़ ही डिफेक्टेड हो चुकी है, उनको मुरम्मत की बहुत ज़रूरत है। बीमारी की हालत ये कि मजाक में हार्ट अटैक आ जाता है, चलते फिरते हार्ट अटैक आ जाता है और इसके लिए इलाज दरकार है, वो भी तवील। अच्छा, माजी में भी कुतुबुद्दीन साहब इलाज करवाते रहे, हमने देखा उनके इलाज की तफसीलात आज कौमी असम्बली में भी पेश की गई हैं। मुराद सईद साहब तफसील समेत आज असम्बली में पेश हुए थे और मियाँ नवाज शरीफ साहब के इलाज की तफसील कुछ इस तरह बयान की, उन्हीं की ज़बानी सुनिए। नवाज शरीफ का जो इलाज मई 2016 में जब वो यूके गए, खुसूसी तैयारा उसका इंतजाम किया जाता है, नवाज शरीफ साहब को उधर लेके जाते हैं। सरकारी खजाने से जब इलाज होता है तो आपको पता है कि $3,27,000 पाकिस्तानी कौम का, आपको और मेरा जो वोट लेके हम जिनके आए हैं उसका उसके ऊपर खर्च होता है। जो जहाज वहां पे भेजा गया, स्पीकर साहब, जो जहाज वहां पे भेजा गया और फिर जुलाई में उनको वापस लाने के लिए जो 34 करोड़ का टोटल खर्चा हुआ, वो भी मेरे और आपके टैक्स के पैसे से और पाकिस्तानी कौम के टैक्स के पैसे से। फेंसिंग होनी है तो फेंसिंग के ऊपर क्या करते हैं कि 28 करोड़ 36 लाख मेरे और आपके पाकिस्तानी कौम के खजाने से उसके ऊपर लगा दिया जाता है। 100 करोड़ से ज्यादा उनकी घर की सिक्योरिटी पे लगा दिया जाता है। 2751 पुलिस के एहलकार इन शरीफ खानदान की सिक्योरिटी पे लगाए जाते हैं। ये थे माजी के कुतुबुद्दीन शरीफ साहब जो इलाज कराएं तो मेरे और आपके पैसों से, यानी हमारे पैसों से। जो दावतें उड़ाएं तो मेरे और आपके यानी हमारे पैसों से। जो अपने घर की फेंसिंग कराएं तो मेरे और आपके यानी हमारे पैसों से। जो अपनी हिफाजत के लिए 100 करोड़ लगाएं तो वो भी मेरे और आपके पैसों से, यानी कौमी खजाने से खर्च किए जाएं। ये वो मुल्क है नाजरीन जो इस्लाम के नाम पर बनाया गया। ये वो कौम है जिसके आबाओ अजदाद ने 800 सालों तक कामयाब हुकूमत की। इस कौम के जो हाकिम थे वो कुतुबुद्दीन, मैं हकीकी कुतुबुद्दीन की बात कर रही हूँ, इनकी नहीं, इसके जैसे थे जो खुद अपने आप को कानून का उतना ही ताबे समझते थे, जैसे कि मैंने आपको आगाज़ में एक एग्जाम्पल दी, वाक़या सुनाया, जितना कि एक आम आदमी कानून के ताबे खुद को समझता था। और आज इस कौम की हालत क्या है? इस कौम की हालत ये कि बताई भी नहीं जाती। आज इस कौम की हालत ये हो गई है कि इस पर हुकूमत करने वाले अपना इलाज, अपने जानवरों का खाना, अपने दौरे इस कौम के पैसों पर करते हैं। खुद को इस मुल्क का हाकिम कहलवाने वालों ने लम्हों में, चुटकियों में करोड़ों लगा दिए। मिडिल क्लास तबके ने तो सिर्फ लफ्ज़ों में या फिर हिंसों में कह दूं, हिंसों में ही करोड़ों का जिक्र सुना होगा। सारी जिंदगी हम और आप जैसे लोग कभी करोड़ों अपने सामने नहीं देख, और देख लें तो पहले तो यकीन ही नहीं आता कि पैसा जो हमारे सामने है ये करोड़ों की फिगर में है और ये शायद ही हमारा है। ये मैं मिडिल क्लास तबके की बात कर रही हूँ नाजरीन, जो मेहनत करते हैं, अच्छी अच्छी डिग्रीज लेते हैं, तालीम हासिल करते हैं, अच्छे मार्क्स लेते हैं, मेरिट पे नौकरियां अचीव करती हैं। और ऐसे भी गरीब है जो इतना कुछ पढ़ते हैं, टॉपर्स होते हैं, इस मुल्क में आपको नौकरी भी नहीं मिलती बगैर पर्ची के। अक्सर ऐसे वाक़यात देखने को मिलते हैं। गरीब को तो आप जाने ही दें ना, वो बेचारा 3 वक्त की रोटी ही सारी ज़िंदगी खा ले तो उसके लिए किसी नेमत से कम नहीं होता। और उस गरीब कौम की, अगर मैं इस गरीब कौम की बात करूँ, इस गरीब कौम के ये अमीर हुक्मरान हैं जिन्होंने अपना इलाज अपनी कौम के पैसों से करवाया और डिकार तक ना ली। इतनी डिटाई के बाद ये फरमाते हैं कि नवाज शरीफ साहब को मुर्सी नहीं बनने देंगे। देखिए जरा प्रिंसेस और क्या फरमा रही हैं। मैं बिल्कुल भी किसी से रिलीफ नहीं मांग रही। मेरा आज का मकसद मियाँ साहब की सेहत की जो एक बहुत सीरियस सिचुएशन है उसको मैं आवाम के सामने रख रही हूँ, क्योंकि ना मियाँ साहब, ना ये मिस्र है और ना इंशाअल्लाह ताला मियाँ साहब को हम मुर्सी बनने देंगे। जी
تو ویسے تو نواز شریف صاحب کے جو سب سے بڑے دشمن ہیں میرے خیال سے اگر میں کہہ دوں کہ ان کے اپنے ہیں تو آپ لوگ اگری کریں گے, صحیح کریں گے, سیکنڈ کریں گے میری رائے کو. پہلے ان لوگوں نے نواز شریف صاحب کو پاکستان کا طیب اردگان بنا دیا تھا, ایسا ہی تھا ناظرین, اور اب یہ لوگ نواز شریف صاحب کو مرسی سے ملا رہے ہیں. ہر بار نواز شریف صاحب ان کے دھوکے میں آ جاتے ہیں جو اپنے لوگ ہیں, اور آپ ان کو نواز شریف کیوں نہیں سمجھتے, لوگوں سے کیوں ملاتے ہیں؟ کہ ان کی اپنی کوئی پرسنالٹی, اپنی کوئی شناخت نہیں ہے؟ 3 بار الیکٹ ہونے کے بعد, وزیر اعظم بننے کے بعد جو اب لوگوں سے ملاتے ہیں یہی بتا دیتے ہیں کہ نمبر 1 نہیں ہے, یہ نمبر 2 ہے, نمبر 3 ہے. اگر انہوں نے اتنا کام کیا ہوتا ان کی اپنی پہچان ہوتی. وہ لوگ کہہ رہے ہوتے کہ آپ پاکستان کے جو ایک پرانے وزیر اعظم تھے نواز شریف کی طرح لگتے ہیں. کل تک پرنسس نے نواز شریف کو کہا باؤ جی تسی تو پاکستان دے اردگان ہو. طیب اردگان نے 30 سیکنڈ کی ویڈیو بنائی ہے اور عوام جو تھی وہ ٹینکوں کے آگے لیٹ گئے تھے اس 30 سیکنڈ کی ویڈیو کے بعد, اور تسی صرف 13 سیکنڈ کی ویڈیو بنا لو, عوام کو بلاؤ, عوام تو ہوائی جہاز کے آگے بھی لیٹ جائیں گے آپ کے کہنے پہ. نواز شریف صاحب نے پرنسس کی باتوں میں آ کر 13 سیکنڈ نہیں 13 گھنٹوں کے جلسے کر ڈالے. گلا سوکھ گیا ان کا بول بول کر. لیکن جب پاکستان کا یہ طیب اردگان قطب الدین میاں نواز شریف اپنی پرنسس مریم نواز کے ہمراہ لندن سے پاکستان آیا تو دور دور تک کوئی پوچھنے والا نہ تھا, یہاں تک کہ قطب الدین کے بھائی صاحب بھی موجود نہیں تھے. پھر قطب الدین صاحب کو پورے پروٹوکول کے ساتھ ان کی منزل یعنی جیل پہنچا دیا گیا. اور جو نواز شریف صاحب فرماتے رہے کہ وہ سزا ملنے کے بعد ضمانت نہیں لیں گے, وہ عدالت سے کسی قسم کا کیا کہتے تھے ریلیف نہیں مانگیں گے. آج ان کی بیٹی یہ شہزادی پرنسس مریم نواز صاحبہ فرما رہی ہیں کہ نواز شریف کو رہا کرو, اس کے علاج کے لیے برسوں درکار ہیں اور اس کو باہر نکالو, کیونکہ شاید مریم نواز صاحبہ کو یہ خطرہ لاحق ہو چکا ہے کہ چچا جان ڈیل نہ کر لیں اور قطب الدین صاحب جیل میں ہی رہ جائیں گے. اس لیے مریم نواز صاحبہ اپنے چچا کے ہی خلاف ہو گئیں اور چچا کے مساق معیشت کو ہی مسترد کر دیا. اسی لیے انسان کو فیملی پالیٹکس سے ذرا دور رہنا چاہیے. اچھا ایک تو یہ پورا خاندان ناظرین سیاست میں ہے, اوپر سے گھر کے اندر کی سیاست الگ, اور ہم جیسے نارمل لوگ جو کسی کھاتے میں نہیں ہوتے اپنے کام سے کام رکھتے ہیں ان کے گھروں میں بھی چلتا رہتا ہے یہ کہ یعنی فیملی پالیٹکس ہر جگہ ہوتی ہے. اچھا یہ تو پورا خاندانی پالیٹکس میں ہے اور ان کے یہاں کتنی سیاست ہوتی ہوگی, سوچ لیجیے ذرا, سوچ کر ہی کچھ عجیب سی فیلنگز آ رہی ہیں. چچا جان مساق معیشت کی بات کر, قطب الدین جیل میں آرام کر رہے ہیں یا پھر کہتے ہیں پلاننگز کر رہے ہوں گے, پرنسس ان کی پلاننگ سنتی رہتی ہیں اور پرنسس کہہ رہی ہیں کہ باؤ جی کو رہا کرو, اور پرنسس کے کزن شریف وہ بھی کچھ کہہ رہے ہیں, اس لحاظ سے وہ بھی پرنس ہوئے نا, وہ پرنس کیا کہہ رہے ہیں ذرا ان کا کلپ چلائیے گا رضا. تو آج میں ایک پاکستانی کے ناطے قوم سے اپیل کروں گا کہ روز 2 نفل شکرانے کے 2 نفل حاجت کے پڑھا کریں اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے, کیونکہ پاکستان کا مستقبل تابناک ہے تو آپ کے بچوں کا مستقبل تابناک ہے. اگر پاکستان کا مستقبل خدا نخواستہ روشن نہیں تو ہم سب کا مستقبل تاریک ہے. اور اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہدایت دے, اور میں کہتا ہوں کہ اب صرف خدا کی جو مدد ہے وہی اس ملک کو معاشی میلٹ ڈاؤن سے بچا سکتی ہے, ورنہ کسی ایک سیاسی جماعت, کسی ایک سیاسی شخص کی بس کی بات نہیں رہی اس پاکستان کی معیشت کو سنبھالنا. حمزہ شہباز صاحب سچ منہ سے اکثر نکل ہی جاتا ہے. آپ روانی میں کہہ ہی گئے کہ آج اس قوم سے اپیل کروں گا کہ 2 نفل شکرانے کے پڑھیں. پھر آپ کو احساس ہوا کہ شاید سچ منہ سے نکل گیا اور فوراً آپ نے کیا کیا, اپنی بات کو تبدیل کریے, بات کو بدل ڈالا. میں حمزہ شہباز شریف صاحب کی بات سے اتفاق کروں گی کہ قوم 2 نفل شکرانے کے ضرور پڑھے, اس لیے کہ اب قوم کے 100 کروڑ کسی قطب الدین کی سیکیورٹی پر خرچ نہیں ہوں گے. قوم 2 نفل شکرانے کے ضرور پڑھے کیونکہ اب کسی حاکم کا علاج قوم کے پیسوں سے نہیں ہو رہا. قوم 2 نفل شکرانے کے ضرور ادا کرے کیونکہ آج ایک سابقہ حاکم اپنا علاج پاکستان میں کروانے پر مجبور ہو چکا ہے. قوم 2 نفل شکرانے کے ضرور پڑھے کیونکہ یہ عید شریف خاندان نے پاکستان میں ہی منائی ہے. رہی بات قوم کے مستقبل کی, تو مستقبل کی باتیں آپ اقتدار میں رہتے ہوئے کرتے تو اچھے بھی لگتے. سرکار آپ کو اس قوم نے 3 بار موقع دیا نا, 30 سال پنجاب کے دیے, یاد تھا آپ کو کہ اس قوم کا مستقبل کیا ہوگا. اور مریم نواز صاحبہ کس منہ سے عوام کی بات کرتی ہیں آپ, اتنا کانفیڈنس آتا کہاں سے ہے؟ آج آپ فرما رہی ہیں کہ ملک قرضوں میں جکڑا ہوا ہے, قوم غربت سے مر رہی ہے, ہائے عوام بیچاری عوام, بھوک اور افلاس عام ہو رہا ہے. پرنسس آپ کے والد صاحب نے اس ملک پر 3 بار حکمرانی کی
اور اس دوران عوام کو جو معیار زندگی ہے کیا تبدیل کیا؟ لیکن ایک نظر آپ اپنے گھر پر ڈالیے. یہ سکرین پر دیکھیے جس ملک پر 30,000 ارب روپے کا قرضہ ہے، یہ اس غریب ملک کے سابق وزیر اعظم کی رہائش گاہ ہے. رضا ذرا چلائیے گا تاکہ ناظرین بھی دیکھیں. جس ملک میں تقریباً آدھی عوام غریب ہے، مفلس ہے، یہ اس غریب ملک کے سابق وزیر اعظم کی رہائش گاہ. آ رہی نظر ناظرین سکرین پر؟ یہ رہائش گاہ ہے. جس ملک میں تعلیم لاوارث ہے، جس ملک میں ایک عام آدمی 2 وقت کی روٹی مشکل سے حاصل کر پاتا ہے، جس ملک میں چوری چکاری بھی لوگ صرف بچے پالنے کے لیے کرتے ہیں، یہ اس غریب ملک کے سابق وزیر اعظم کی رہائش گاہ ہے. دیکھیے ذرا، دیکھیں جس ملک میں اکثر مائیں باپ بچوں کو مار کر خود کو بھی مار لیتے ہیں، خودکشی کر لیتے ہیں، اور وجہ صرف غربت ہوتی، روٹی نہیں ملی، بچہ بھوکا سو رہا ہے، برداشت نہیں ہو رہا ماں باپ کی محبت سے. یہ اس غریب ملک کے سابق وزیر اعظم کی رہائش گاہ ہے.